يلا سوي المساعدة سوي تو بي تي تو كر شوت کرنا ہے نا مو صبر کر تو کھائیں تو شوٹ گن او لو اے جدا پتر ماں بھی سوٹ انا پے ہے پتان چار بندے اوکے اوکے ہلو اے ٹیمو تو جان کچن مل ہلا ٹکر باو باو يا اوگا اس کے بعد پھر نکال ہوگا تو دیکھتے ہوگا کیا قبر پہ میں کے بس اچھا ہوگا دیکھ ہلا ٹھیک ہے کام ہوں با مامو تے مت کر کے اوپر یار نو بنے تو بولے تو بول تو مجھے پتا ہوتا کہ یہ ریکال کرنے کے لیے میں پھر جاتا ہوں ریکال کے لیے تو پھر دیکھنا ہے یہ ہیڈ بٹ ہے جو شارٹ ہے
watch out allergy karbao yaar one shot kill